दोस्तों आज की हमारी किताब का नाम है द वेल्दी बार्बर। मगर किताब शुरू करने से पहले अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि हमारा किताब का ताल्लुक बना रहे। दोस्तों ज़्यादातर लोग पैसा कमाना चाहते हैं मगर सच ये है कि ज़्यादातर लोग पैसा कमाना नहीं बल्कि पैसा संभालना नहीं जानते। और जो इंसान पैसा संभालना ना जाने वो चाहे जितना भी कमा ले वो हमेशा परेशान ही रहता है। दोस्तों ये एक ऐसी किताब है जो आपको पैसे की दुनिया के बड़े बड़े फ़लसफ़े नहीं सिखाती। ये किताब आपको पैसे की दुनिया की छोटे छोटे उसूल बताती है और दोस्तों यही छोटे उसूल ज़िंदगी को बदल के रख देते हैं। दोस्तों ये किताब एक बहुत खूबसूरत अंदाज में लिखी गई है। ये कोई खुश्क लेक्चर नहीं बल्कि ये एक कहानी है, एक बार्बर की कहानी जो कैंची चलाता है, बाल काटता है, लेकिन उसके पास पैसे की ऐसी समझ है जो बड़े बड़े लोग भी नहीं रखते। जी हाँ दोस्तों, और यहीं से किताब का सबसे बड़ा सबक शुरू होता है जिसका नाम है पैसे की समझ, जो डिग्री से नहीं आती बल्कि निज़ाम से आती है। दोस्तों हमारी ज़िंदगी में अक्सर एक अजीब मसला होता है, हम कमाते रहते हैं लेकिन बचता कुछ नहीं, हम मेहनत करते रहते हैं मगर सुकून नहीं आता, हम दिन रात दौड़ते रहते हैं लेकिन फिर भी हमें लगता है कि हम पीछे रह गए हैं। और फिर हम सोचते हैं शायद मेरी इनकम कम है, लेकिन अक्सर मसला इनकम के कम होने का नहीं बल्कि मसला ये होता है कि पैसे के साथ हमारा रवैया दुरुस्त नहीं। दोस्तों ये किताब आपको ये सिखाने आई है कि अमीर लोग पैसा ज़्यादा कमा कर अमीर नहीं बनते, अमीर लोग पैसा सही संभाल कर अमीर बनते हैं। मगर सवाल ये है कि ये किताब किस चीज़ पर फोकस करती है। ये किताब आपको बताएगी कि बचत कैसे की जाती है, कर्ज से कैसे निकला जाता है, इन्वेस्टमेंट कैसे शुरू की जाती है, इंश्योरेंस क्यों ज़रूरी है, रिटायरमेंट कैसे प्लान करते हैं और सबसे बढ़कर पैसे के साथ निज़ाम कैसे बनता है। दोस्तों ये किताब आपको एक हकीकत दिखाती है, आपकी ज़िंदगी में माली सुकून कभी भी अचानक नहीं आता बल्कि माली सुकून निज़ाम से आता है, आदत से आता है और आदत रोज़ के छोटे फैसलों से बनती है। ज़रा एक छोटी सी मिसाल से समझें, अगर आप हर महीने अपनी इनकम का थोड़ा सा हिस्सा बचाना शुरू कर दें तो कुछ सालों बाद आपके पास एक मजबूत बुनियाद होगी। लेकिन अगर आप हर महीने पहले खर्च और फिर बचत करेंगे तो आपकी ज़िंदगी हमेशा दबाव में रहेगी। और यही फ़र्क है गरीब और अमीर इंसान में। दोस्तों ये किताब आपको ये भी सिखाएगी कि पैसा सिर्फ नोटों का नाम नहीं, पैसा सुकून का नाम है, पैसा वक्त की आज़ादी का नाम है, पैसा फैसलों से आज़ादी का नाम है। और ये आज़ादी सिर्फ उस इंसान को मिलती है जो पैसे के साथ निज़ाम बना लेता है। दोस्तों ये किताब आपको उस दौर से निकालेगी जिसमें लोग सारी ज़िंदगी भागते रहते हैं और आखिर में कहते हैं काश मैं पहले ही समझ जाता। दोस्तों अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि आप वाकई अपने माली ज़िंदगी पर कंट्रोल रखते हैं या नहीं, या आप सिर्फ हर महीने तनख्वाह का इंतज़ार करते रहते हैं, फिर वो तनख्वाह आती है, कुछ बिल्स अदा होते हैं, कुछ खर्चे निकलते हैं, कुछ ख्वाहिशें पूरी होती हैं और महीने के आखिर में आप दोबारा सिफर पे खड़े होते हैं। उसके बाद अगला महीना, फिर से वही चक्कर, फिर से वही दबाव और फिर से वही सोच, शायद अगर मैं ज़्यादा कमाऊँ तो सब ठीक हो जाएगा। लेकिन दोस्तों ये किताब यही गलत फहमी तोड़ती है। दोस्तों हमारी किताब का पॉइंट नंबर 1 है, सबसे पहले खुद को अदा करो। राइटर इसे अमीर बनने की पहली बुनियाद कहते हैं। दोस्तों अगर इस पूरी किताब में एक उसूल ऐसा है जो सबसे ज़्यादा ताकतवर है तो वो उसूल ये है कि सबसे पहले ख़ुद को अदा करो। ये जुमला सुनने में तो बहुत सादा लगता है लेकिन हकीकत में ये जुमला एक पूरी माली ज़िंदगी बदल देने की ताकत रखता है। हम सब लोग एक बहुत बड़ी गलती करते हैं। ज़्यादातर लोग पैसा आने के बाद ये करते हैं, पहले घर का खर्च, पहले दोस्तों की दावत, पहले कपड़े, पहले शॉपिंग, पहले घर वालों की ज़रूरत, पहले हर किसी को खुश करना और फिर आखिर में अपने लिए कुछ नहीं बचता। और फिर इंसान कहता है कि मैं क्या करूं, मेरे पास पैसा बचता ही नहीं। दोस्तों ये जुमला सिर्फ एक बहाना नहीं बल्कि एक आदत है और ये आदत इंसान को सारी ज़िंदगी माली तौर पर कमज़ोर रखती है। अब ज़रा समझे कि गरीब की सोच क्या होती है। पुअर थिंकिंग पैसे को देखकर सोचती है ये आया है तो मैं खर्च कर देता हूँ, क्योंकि उसे अंदर से लगता है पैसा तो वैसे भी रुकेगा नहीं, पैसा तो मेरे पास ठहरता नहीं, मैं तो ऐसा ही हूँ। और यही सोच पैसे को वाकई रोक नहीं पाती।
اب ذرا امیر سوچ کی سوچ سمجھیں۔ امیر سوچ پیسے کو دیکھ کر سوچتی ہے یہ آیا ہے تو پہلے میں اپنے مستقبل کے لیے کچھ رکھوں گا۔ امیر سوچ جانتی ہے پیسہ صرف آج کے لیے نہیں، پیسہ کل کے لیے بھی ہے۔ دوستو پہلے خود کو ادا کرو کا مطلب ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے گھر والوں کو چھوڑ دیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی کی مدد نہ کریں، اس کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کے سب سے اہم انسان ہیں، اور اگر آپ اپنے مستقبل کی فکر نہیں کریں گے تو کوئی آپ کے لیے یہ نہیں کرے گا۔ مگر سوال یہ ہے کہ یہ اصول اتنا ضروری کیوں ہیں؟ کیونکہ مالی آزادی بچت کے بغیر نہیں آتی، اور بچت حادثاتی طور پر نہیں ہوتی، بلکہ بچت نظام سے ہوتی ہے، اور نظام اسی اصول سے شروع ہوتا ہے۔ اب ذرا سب سے بڑی حقیقت کو دیکھیں دوستو، یہ بات بہت غور سے سنیں۔ اگر آپ 10,000 میں بچت نہیں کر سکتے تو آپ 1,00,000 میں بھی نہیں کر پائیں گے، کیونکہ مسئلہ انکم کا نہیں، مسئلہ آپ کے ڈسپلن کا ہے۔ یہاں رائٹر انسان کی نفسیات بتاتے ہیں کہ جب پیسہ ہاتھ میں آتا ہے تو انسان کا دل کرتا ہے کہ وہ اپنی محرومی پوری کرے، جو چیز پہلے نہیں ملی تھی اب اسے لے لے، جو کپڑے پہلے نہیں تھے وہ اب خرید لے، جو چیز دوستوں کے پاس تھی اب اس کے پاس بھی ہونی چاہیے، اور یہ انسان کی فطرت ہے۔ لیکن یہی فطرت اگر بے قابو ہو جائے تو انسان کبھی امیر نہیں بن سکتا۔ دوستو رائٹر کہتے ہیں کہ اس اصول کا ایک جادو ہے، جب آپ ہر مہینے اپنی انکم میں سے پہلے بچت نکال لیتے ہیں تو آپ کے اندر ایک نئی سوچ پیدا ہوتی ہے، میں وہ انسان ہوں جو اپنے مستقبل کو سنبھال رہا ہوں۔ یہ سوچ صرف پیسے کی نہیں بلکہ آپ کی پوری شخصیت کو بدل دیتی ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ شروع میں کتنی بچت کی جائے؟ دوستو لوگ اکثر پوچھتے ہیں میں کتنی بچت کروں؟ کتاب کہتی ہے جتنا ہو سکے، لیکن مستقل کرو، چاہے 5% سے شروع کرو، چاہے 10% سے شروع کرو یا 15% سے، مگر شروع آج ہی کرو، کیونکہ چھوٹا شروع بعد میں بڑا بن جاتا ہے۔ دوستو سب سے خطرناک عادت جو بچے گا بچا لیں گے، یہ غریب سوچ کا جال ہے، کیونکہ ہر مہینے خرچ کبھی ختم نہیں ہوتے، کبھی بجلی کا بل بڑھتا ہے، کبھی مہمان آ جاتے ہیں، کبھی بیماری آ جاتی ہے، اور پھر آخر میں کچھ نہیں بچتا۔ اسی لیے امیر سوچ پہلے بچت نکالتی ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 2 ہے قرض سے آزادی۔ رائٹر کہتے ہیں امیر سوچ قرض کو ختم کرتی ہے اور غریب سوچ قرض میں جیتی ہے۔ دوستو قرض صرف پیسے کا مسئلہ نہیں ہوتا، بلکہ قرض ایک ذہنی قید ہے، ایک خاموش خوف ہے۔ قرض ایک ایسا بوجھ ہے جو انسان کے کندھوں پر نہیں بلکہ اس کے دل پر ہوتا ہے، اور جو انسان دل پر بوجھ لے کر جیتا ہے وہ کبھی زندگی میں آزاد نہیں ہو سکتا۔ دوستو غریب سوچ قرض کو حل سمجھتی ہے۔ غریب سوچ جب بھی مشکل میں آتی ہے تو وہ فوراً سوچتی ہے چلو قرضہ لے لیتے ہیں، چلو قسطوں پر لے لیتے ہیں، چلو کسی سے ادھار مانگ لیتے ہیں، اور پھر انسان ایک مسئلہ حل کرنے کے لیے اپنے اوپر 10 مسئلے ڈال لیتا ہے۔ قرضہ لینے کے بعد زندگی میں ایک نئی چیز آتی ہے جس کا نام ہے ڈرا ہوا سکون۔ ظاہر میں انسان ہنستا ہے لیکن اندر سے اسے ہر مہینے کی قسط ڈراتی رہتی ہے۔ دوستو امیر سوچ قرض کو دشمن سمجھتی ہے۔ امیر سوچ جانتی ہے قرض آسان لگتا ہے لیکن یہ آزادی کھا جاتا ہے۔ قرض آپ کے فیصلے چھین لیتا ہے، قرض آپ کو مجبور بنا دیتا ہے، اور جو انسان مجبور ہو جائے وہ کبھی زندگی میں بڑا رسک نہیں لے سکتا، وہ نئی زندگی نہیں بنا سکتا۔ مگر سوال یہ ہے قرض انسان کو کیسے توڑتا ہے؟ دوستو قرض انسان کو 3 جگہ سے توڑتا ہے۔ پہلے ذہن میں، انسان ہر وقت سوچتا رہے گا قسط کیسے ادا کروں۔ دوسرا گھر کا لون، گھر میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں بری لگنے لگتی ہیں۔ تیسرا ہے خواب، انسان خواب دیکھنا چھوڑ دیتا ہے کیونکہ وہ صرف سروائیو کر رہا ہوتا ہے۔ دوستو رائٹر کہتے ہیں کہ غریب سوچ کی سب سے بڑی غلطی شو آف کرنا ہے۔ یہ وہ قرض ہے جو لوگوں کو دکھانے کے لیے لیا جاتا ہے، مہنگا فون، مہنگی گاڑی اور مہنگی شادی، اور پھر ساری زندگی کی قسطیں۔ دوستو یہ قرض نہیں، یہ خود کو تباہ کرنے کا راستہ ہے۔ دوستو امیر سوچ کا اصول، اگر خرید نہیں سکتے تو مت خریدو۔ یہ کتاب یہ نہیں کہتی کہ کبھی چیز نہ لو، یہ کہتی ہے پہلے نظام بنا لو، اس کے بعد خواہش پوری کرو، کیونکہ خواہش اگر نظام کے بغیر پوری ہو تو وہ خوشی نہیں دیتی، وہ بعد میں مزید پریشانی بن جاتی ہے۔ دوستو قرض سے نکلنے کا اصل راستہ، دوستو قرض سے نکلنے کے لیے صرف ایک چیز چاہیے جس کا نام ہے
सच्चाई। गरीब सोच कर्ज को छुपाती है, वो बहाने बनाती है, वो हकीकत से भागती है, लेकिन अमीर सोच कर्ज को सामने रखती है और कहती है मैं इसे ख़त्म कर दूंगा। यहाँ राइटर पहला स्टेप लिखते हैं जिसका नाम है अपने कर्ज को लिखो। दोस्तों, कर्ज से निकलने की पहली सीढ़ी है अपने तमाम कर्ज को लिखें। कितना कर्ज है, किस किस का है, कितना सूद है, हर महीने कितनी किस्त है। जब तक आप कर्ज को वाज़े नहीं देखेंगे आप इसे ख़त्म नहीं कर सकेंगे। स्टेप नंबर 2 है अपना खर्च बंद करो। दोस्तों, कर्ज में रहकर लग्जरी खर्च करना अपने ज़ख्म पर नमक लगाने जैसा है। कर्ज में हो तो सबसे पहले गैर ज़रूरी शॉपिंग बंद करो, दिखावे के लिए खर्च करना बंद करो, महंगी चीज़ों की ख्वाहिश रोक दो। ये सेक्रीफाइस, लेकिन यही सेक्रीफाइस आज़ादी बन जाता है। दोस्तों, स्टेप नंबर 3 है एक्स्ट्रा इनकम बनाओ। कर्ज ख़त्म करने का सबसे बेहतरीन और तेज़ तरीका है एक्स्ट्रा इनकम। रिच थिंकिंग ये नहीं कहती मेरे पास वक्त नहीं, बल्कि वो कहती है मैं वक्त बना लूँगा फ्रीलांसिंग करके, पार्ट टाइम जॉब करके, ऑनलाइन वर्क करके। यही वो चीज़ है जो कर्ज को जल्द से ख़त्म कर देती है। दोस्तों, स्टेप नंबर 5 है कर्ज ख़त्म होने के बाद वापस उसी ज़िंदगी में कभी मत जाओ। ये सबसे अहम बात है। बहुत से लोग कर्ज ख़त्म करते हैं फिर दोबारा कर्ज में चले जाते हैं। दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 3 है सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट, यानी कि बचत और सरमायाकारी। छोटा बीज बड़ी दौलत। दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि अमीर बनने के लिए लाखों की ज़रूरत नहीं तो शायद आपको हैरत होगी, लेकिन ये किताब का सबसे बड़ा सबक है। किताब कहती है अमीर बनने के लिए बड़ी रकम नहीं चाहिए, बड़ा डिसिप्लिन चाहिए। मगर सवाल ये पैदा होता है कि बचत क्यों ज़रूरी है? क्योंकि बचत आपकी ज़िंदगी में एक हिफाजती दीवार है। जिस दिन आपके पास बचत ना हो उस दिन आपके अंदर एक सुकून आ जाता है। आपको ये खौफ नहीं रहता कि अगर नौकरी चली गई तो क्या होगा, खर्चा बढ़ गया तो क्या होगा, अगर हालात ख़राब हो गई तो क्या होगा। यही खौफ इंसान की ज़िंदगी खा जाता है और बचत इस खौफ को कम करती है। राइटर बताते हैं कि गरीब सोच का रवैया क्या होता है। गरीब सोच बचत को मुश्किल समझती है। वो कहती है मेरे पास इतना नहीं बचता, मेरी सैलरी कम है, मेरे खर्चे बहुत हैं। लेकिन याद रखें, बाद में कभी भी नहीं कर पाते वो लोग। दोस्तों, अमीर सोच का रवैया समझें। अमीर सोच बचत को कानून समझती है। वो जानती है अगर मैंने बचत ना की तो मैं हमेशा दूसरों के रहम व करम पे रहूँगा, इसीलिए वो हर महीने पहले बचत करते हैं। मगर सवाल ये है कि इन्वेस्टमेंट क्यों ज़रूरी है? दोस्तों, बचत आपको महफूज करती है मगर इन्वेस्टमेंट आपको बढ़ाती है। ये फ़र्क बहुत बड़ा है। अगर आप सिर्फ बचत करें तो आपका पैसा महफूज रहेगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता महंगाई उसे कमज़ोर कर देगी। इसीलिए किताब कहती है कि बचत के बाद इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, राइटर लिखते हैं कंपाउंड इफ़ेक्ट का जादू। दोस्तों, ये वो राज है जिसे अमीर लोग समझते हैं। कंपाउंडिंग का मतलब है आपका पैसा सिर्फ बढ़ता नहीं, वो बढ़ते हुए खुद को दोबारा डबल कर देता है। यानी पैसा पैसा बनाता है और फिर वो पैसा मज़ीद पैसा बनाता है। यही वो जादू है जो इंसान को वक्त के साथ अमीर बना देता है। दोस्तों, गरीब सोच वक्त को ज़ाया करती है। वो समझती है अभी बहुत वक्त है और यही सोच इंसान को देर कर देती है। लेकिन हकीकत ये है आप अगर देर करेंगे तो कंपाउंडिंग आपके ख़िलाफ़ हो जाएगी। दोस्तों, अमीर सोच जल्दी शुरू करती है। जी हाँ, अमीर सोच जानती है शुरू जल्दी करना ज़्यादा अहम है रकम ज़्यादा होने से। अगर आप जल्दी शुरू करें तो छोटी रकम भी वक्त के साथ बड़ी बन जाती है। एक मिसाल से समझें, फ़र्ज़ करें 2 आदमी हैं, एक 25 की उम्र में है, बचत और सरमायाकारी शुरू करता है और दूसरा 35 साल की उम्र में करता है। दोनों एक जैसी रकम लगाते हैं, लेकिन जो 25 में शुरू करेगा वो बहुत आगे निकल जाएगा। सवाल है क्यों? क्योंकि उसके पास वक्त ज़्यादा है। वक्त दौलत का सबसे बड़ा साथी है। दोस्तों, किताब का असल सबक समझें। ये किताब आपको ये नहीं कहती कि करोड़पति बन जाओ। ये किताब कहती है अपनी ज़िंदगी में डिसिप्लिन लाओ, पहले बचत का, फिर सरमायाकारी का, फिर मुस्तकिल मिजाजी का और फिर वक्त के जादू का। और चंद सालों बाद आपकी ज़िंदगी माली तौर पर बहुत मजबूत हो जाएगी। दोस्तों, अब ज़रा असल बात को समझें। बचत और सरमायाकारी सिर्फ पैसे का खेल नहीं, ये सब्र का खेल है, ये निज़ाम का खेल है, ये मुस्तकबिल का खेल है। और जो इंसान मुस्तकबिल के लिए जीता है वो एक दिन हाल में सुकून पा लेता है। दोस्तों, इस बात को दिल में बिठा लें कि बचत आपको बचाती है,
इन्वेस्टमेंट आपको बनाती है और वक्त आपको अमीर बना देता है। दोस्तों हमारी किताब का पॉइंट नंबर 4 है इंश्योरेंस। जी हाँ दोस्तों, माली तहफ़्फ़ुज़ की खामोश दीवार। दोस्तों ज़्यादातर लोग इंश्योरेंस का नाम सुनते ही बोर हो जाते हैं। उन्हें लगता है ये फजूल खर्च है, ये पैसा ज़ाया करने वाली बात है, मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं बचता। लेकिन हकीकत ये है कि इंश्योरेंस खर्च नहीं बल्कि सिक्योरिटी है, और माली तहफ़्फ़ुज़ के बग़ैर दौलत की बुनियाद हमेशा कमज़ोर होती है। दोस्तों सबसे बड़ी गलत फहमी को जाने, गरीब सोच ये समझती है मैं जवान हूँ, सेहतमंद हूँ, मुझे क्या होगा। लेकिन ज़िंदगी किसी को इन्फॉर्म देकर मुश्किल में नहीं डालती। बीमारी अचानक आती है, हादसा अचानक होता है, नौकरी अचानक चली जाती है, और अगर उस वक्त आपके पास तहफ़्फ़ुज़ ना हो तो सालों की मेहनत चंद महीनों में ख़त्म कर देती है। दोस्तों अमीर सोच पहले हिफाजत करती है, अमीर सोच सबसे पहले अपनी बुनियादें मजबूत करती है। वो जानती है कि पहले बचाओ उसके बाद बढ़ाओ। अगर आप अपने घर की छत ना बनाएं और सिर्फ सजावट करें तो पहली बारिश सब कुछ ख़राब कर देगी। इंश्योरेंस वही छत है, मगर सवाल ये है कि इंश्योरेंस इतना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि ज़िंदगी में दो चीज़ें यकीनी है, गैर ज़रूरी हालात और गैर मुतवक्के ख़र्च। अगर एक बड़ी बीमारी आ जाए तो इलाज का ख़र्चा आपकी बचत ख़त्म कर सकता है। अगर कमाने वाला फ़र्द अचानक ना रहे तो ख़ानदान का क्या बनेगा? ये वो सवाल हैं जिन्हें गरीब सोच नज़रअंदाज करती है, मगर अमीर सोच इनका जवाब पहले से तैयार रखती है। सवाल यह है कि इंश्योरेंस का असल मकसद क्या है? दोस्तों इंश्योरेंस अमीर बनने का ज़रिया नहीं, ये अमीर रहने का ज़रिया है। यह आपको माली तबाही से बचाती है, यह आपको बचत को महफूज रखती है, यह आपके ख़ानदान को अदम तहफ़्फ़ुज़ से बचाती है। ज़रा एक जज्बाती सच को समझें दोस्तों, अगर आपके बाद आपके घर वाले माली मुश्किल में आ जाए तो आपकी सारी मेहनत अधूरी रह जाएगी। इंश्योरेंस मोहब्बत का अमली इजहार है, ये सिर्फ कागज़ नहीं बल्कि ज़िम्मेदारी है। दोस्तों गरीब सोच की गलती भी देख लें, गरीब सोच सिर्फ आज का खर्च देखती है, हर महीने इतना पैसा क्यों दूं, लेकिन वो ये नहीं देखती कि अगर एक बड़ा हादसा हो गया तो कितना नुकसान होगा। वो छोटा खर्च देखती है, बड़ा ख़तरा नहीं देखती। दोस्तों अमीर सोच ख़तरा पहले देखती है। अमीर सोच कभी भी रिस्क मैनेजमेंट के बगैर काम नहीं करती। वो कहती है मैं छोटा खर्च बर्दाश्त कर लूँगा ताकि बड़ा नुकसान ना हो, और यही समझ ज़िंदगी को बैलेंस करती है। दोस्तों इंश्योरेंस और जहनी सुकून को समझें। जब आप जानते हैं कि अगर कुछ हो गया तो आपका ख़ानदान महफूज है तो आपका दिल मुतमईन और सुकून में रहता है। और याद रखें दोस्तों, जब दिल मुतमईन हो तो इंसान बेहतर फ़ैसले करता है। ज़रा एक गहरी हकीकत को समझें, सरमायाकारी आपको ऊपर ले जाती है लेकिन इंश्योरेंस आपको गिरने से बचाता है। दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, फ़र्क सिर्फ ये है कि ज़िंदगी मुकम्मल नहीं हो पाती। जी हाँ दोस्तों, अब असल बात पे आते हैं। अगर आप सिर्फ पैसा बढ़ाने पर तवज्जो दें और तहफ़्फ़ुज़ को नज़रअंदाज करें तो आप ख़तरे में हैं, लेकिन अगर आप पहले हिफाजत करें उसके बाद तरक्की लें तो आप मुस्तहकम हैं। दोस्तों आखिर में इस बात को दिल में बिठा लें कि इंश्योरेंस खर्च नहीं, ये माली खुददारी की दीवार है, और जिस दिन आपने अपनी बुनियाद महफूज कर ली उसी दिन आपके सुकून के साथ दौलत बनाने की तरफ बढ़ सकते हैं। दोस्तों हमारी किताब का पॉइंट नंबर 5 है रिटायरमेंट की प्लानिंग, वो दिन जो आज से बनना शुरू होता है। दोस्तों ज़्यादातर लोग रिटायरमेंट का लफ्ज़ सुनते ही सोचते हैं अभी तो बहुत वक्त है, जब उम्र गुजर जाएगी तब सोचेंगे, अभी तो ज़िंदगी शुरू हुई है। लेकिन हकीकत ये है रिटायरमेंट अचानक नहीं आती, वो हर दिन आपके करीब आ रही होती है, और अगर आपने उसके लिए तैयारी ना की तो वो दिन बहुत भारी पड़ सकता है। यहाँ राइटर सबसे बड़ी गलती बताते हैं कि गरीब सोच रिटायरमेंट को बुढ़ापे का मसला समझती है, लेकिन अमीर सोच रिटायरमेंट को जवानी का फ़ैसला समझती है, क्योंकि रिटायरमेंट एक दिन का खर्च नहीं, ये सालों का खर्च है। मगर सवाल यह है कि रिटायरमेंट आखिर है क्या? दोस्तों रिटायरमेंट का मतलब काम छोड़ देना नहीं, बल्कि रिटायरमेंट का मतलब है आप काम करें या ना करें, आपकी इनकम जारी रहे, यही माली आज़ादी है। अगर आपको ज़िंदगी गुजारने के लिए काम करना ही पड़े तो आप कभी भी आज़ाद नहीं हैं। दोस्तों गरीब सोच का अंजाम भी सुन लें, ज़्यादातर लोग ज़िंदगी भर काम करते हैं, फिर बुढ़ापे में आकर थक जाते हैं,
پھر ان کے پاس یہ انرجی ہوتی ہے اور نہ ہی بچت، اور پھر وہ دوسروں پر ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، کبھی اپنی اولاد پر، کبھی رشتہ داروں پر، کبھی قرض پر۔ یہ مالی کمزوری ہے۔ دوستو امیر سوچ کی تیاری بھی سن لیں۔ امیر سوچ کہتی ہے میں آج سے ایسا نظام بناؤں گا کہ میں کل مجبور نہ ہوں۔ وہ جلدی بچت شروع کرتی ہے، جلدی انویسٹمنٹ شروع کرتی ہے اور وقت کو اپنا ساتھی بنا لیتی ہے۔ دوستو اب ذرا کمپاؤنڈنگ اور ریٹائرمنٹ کو بھی سمجھ لیں۔ اگر آپ 25 یا 30 سال کی عمر میں سرمایہ کاری یعنی کہ انویسٹمنٹ شروع کرتے ہیں تو آپ کے پاس 30 سے 35 سال ہوتے ہیں، اور یہ سال پیسے کو کئی گنا بڑھا دیتے ہیں۔ لیکن اگر آپ 45 سال کی عمر میں شروع کریں تو وقت کم رہ جاتا ہے اور فرق بڑا ہو جاتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ ریٹائرمنٹ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ ایک وقت آتا ہے جب جسم پہلے جیسا ساتھ نہیں دیتا، انرجی کم ہو جاتی ہے، صحت کے مسائل بڑھ جاتے ہیں، اور اس وقت اگر آپ کو اس کے پیسے کی فکر نہ ہو تو زندگی بوجھ بن جاتی ہے۔ دوستو ریٹائرمنٹ کا اصل سکون بھی سمجھ لیں۔ ریٹائرمنٹ کا سکون یہ ہے کہ آپ ہر مہینے تنخواہ کا انتظار نہ کریں، آپ کو بیماری کا خوف نہ ہو، آپ کو اولاد کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے، اور آپ خود مختار ہوں۔ دوستو ایک جذباتی حقیقت بھی سمجھ لیں۔ سوچے وہ دن جب آپ بوڑھے ہوں گے۔ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کو بوجھ نہ سمجھیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ پر فخر کریں کہ آپ نے اپنی زندگی خود سنبھالی ہے؟ یہ فرق آج کے فیصلے سے بنے گا۔ دوستو ریٹائرمنٹ کے سادہ سے اصول کو سمجھیں۔ کتاب کہتی ہے ہر مہینے مستقل سرمایہ کاری کرو، وقت کو کام کرنے دو اور جلدی شروع کرو۔ یہی سادہ راز ہے۔ اب ذرا ایک حقیقت کی طرف چلتے ہیں۔ ریٹائرمنٹ ایک خواب نہیں بلکہ ایک منصوبہ ہے، اور منصوبہ جوانی میں بنتا ہے، بڑھاپے میں نہیں۔ دوستو اصل سوال یہ ہے آپ آج جو کما رہے ہیں کیا وہ آپ کے بڑھاپے تک محفوظ رہے گا یا نہیں، یا صرف آج کے خرچ کو پورا کر رہے ہیں؟ اور یہی سوال جو اصل سوچ کو امیر بنا دیتا ہے۔ دوستو آخر میں اس بات کو دل میں بٹھا لیں، ریٹائرمنٹ کا سکون آج کی قربانی سے بنتا ہے، اور جو انسان آج نظم و ضبط اختیار کر لے وہ کل آزاد ہو جاتا ہے۔ دوستو ہمارے کتاب کا پوائنٹ نمبر 6 ہے بجٹ اور طرز زندگی۔ رائٹر کہتے ہیں امیر لوگ پیسے کو راستہ دیتے ہیں۔ دوستو ہماری زندگی میں ایک عجیب مسئلہ ہوتا ہے۔ ہم محنت کرتے ہیں، کماتے ہیں، ہم تھکتے ہیں، لیکن پھر بھی مہینے کے آخر میں ہمیں لگتا ہے کہ پیسہ آخر کہاں چلا گیا؟ یہ سوال زیادہ تر لوگ ساری زندگی پوچھتے رہتے ہیں، اور اس سوال کا جواب یہ کتاب بہت صاف ستھرے طریقے سے دیتی ہے کہ پیسہ غائب نہیں ہوتا، پیسہ تو ہمیشہ بغیر راستے کے نکل جاتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ بجٹ آخر ہے کیا؟ دوستو بجٹ کو ایک سزا سمجھا جاتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں بجٹ کا مطلب ہے کہ زندگی کا مزہ ختم، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بجٹ مزہ ختم نہیں کرتا، بجٹ زندگی میں سکون پیدا کرتا ہے۔ بجٹ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کے پیسے کا مالک آپ ہیں یا آپ کی خواہشات۔ دوستو غریب سوچ کا طریقہ بھی سن لیں۔ غریب سوچ پیسہ آنے کے بعد بس خرچ کرتی ہے، وہ کبھی نہیں سوچتی کہ میں کتنے میں گزارا کر سکتا ہوں، مجھے کتنی بچت کرنی چاہیے، اور آخر میں میرا مقصد کیا ہے۔ اور پھر وہ ہر مہینے خود کو حیران کرتے رہتے ہیں کہ پیسہ کہاں گیا۔ اب ذرا امیر سوچ کو سمجھیں۔ امیر سوچ پیسہ آنے سے پہلے پلان بناتی ہے۔ وہ کہتی ہے یہ میرا نظام ہے، اتنی بچت کرنی ہے، اتنا گھر کا خرچ چلانا ہے، اتنی انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ دوستو امیر سوچ پیسہ خرچ نہیں کرتے، امیر سوچ پیسہ چلاتی ہے۔ دوستو بجٹ کا سب سے بڑا فائدہ بھی سن لیں۔ جی ہاں دوستو، بجٹ آپ کو ایک طاقت دیتا ہے، کنٹرول، اور کنٹرول ہی اصل دولت ہے، کیونکہ اگر آپ اپنی آمدنی بڑھا بھی لیں لیکن خرچ کنٹرول نہ ہو تو آپ پھر بھی ہمیشہ خالی ہی رہیں گے۔ دوستو لائف سٹائل انفلیشن کا جال بھی سمجھ لیں۔ یہ وہ جال ہے جو زیادہ تر لوگوں کو تباہ کر دیتا ہے۔ جب انکم بڑھتی ہے تو خرچ بھی بڑھ جاتے ہیں۔ پہلے سادہ کپڑے تھے، اب برانڈڈ کپڑے ہیں۔ پہلے سادہ فون تھا تو اب آئی فون ہے۔ پہلے سادہ زندگی تھی، اب صرف اور صرف دکھاوے کی زندگی ہے، اور پھر انسان زیادہ کما کر بھی زیادہ پریشان رہتا ہے۔ یہ کتاب یہی جال کو توڑنے آئی ہے۔ یہ کہتی ہے آمدنی بڑھے تو بچت بڑھاؤ، آمدنی بڑھے تو سرمایہ کاری بڑھاؤ، آمدنی بڑھے تو ڈسپلن بڑھاؤ، اور یہی امیر سوچ ہے۔ دوستو خرچ کی اصل بیماری بھی سمجھ لیں۔ دوستو خرچ کی اصل بیماری ضرورت نہیں بلکہ خواہش
خواہش ہے، ضرورتیں محدود ہوتی ہیں لیکن خواہشات لامحدود ہوتی ہے۔ اگر انسان خواہشوں کے پیچھے چلتا رہے تو دنیا کی کوئی بھی انکم کافی نہیں پڑے گی۔ مگر سوال یہ ہے کہ امیر لوگ سادگی کیوں پسند کرتے ہیں؟ دوستو، امیر لوگ سادگی اسی لیے پسند نہیں کرتے کہ ان کے پاس پیسہ نہیں، وہ سادگی اسی لیے پسند کرتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ سادگی آزادی دیتی ہے، کم خرچ زیادہ سکون دیتا ہے، کم دکھاوا زیادہ طاقتور دیتا ہے۔ دوستو، اب ذرا بجٹ کے اصل مقصد کو سمجھیں۔ بجٹ کا مقصد یہ نہیں کہ آپ بھوکے رہیں، بجٹ کا مقصد یہ ہے کہ آپ بکھرے نہ رہیں۔ ایک کتاب آپ کا پیسہ آپ کے مقصد کے مطابق چلے، آپ کے خواب کے مطابق چلے، آپ کے مستقبل کے مطابق چلے۔ دوستو، ذرا ایک سرچ بھی سن لیں۔ اگر آپ کی مالی زندگی آپ کی عادتوں کا عکس ہے، اگر آپ ہر مہینے بے سوچے سمجھے خرچ کریں گے تو آپ کی زندگی بھی بے سوچے سمجھے چلے گی، لیکن اگر آپ پیسے کو سوچ سمجھ کر چلائیں گے تو آپ کی زندگی بھی سوچ سمجھ کر بنے گی۔ دوستو، ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 7 ہے مالی آزادی۔ امیر لوگ پیسے کے غلام نہیں بنتے بلکہ پیسے کو اپنے لیے کام کراتے ہیں۔ دوستو، ہم اس کتاب کے سب سے آخری بڑے مقصد پر آ گئے ہیں اور وہ مقصد ہے مال کی آزادی۔ لیکن مالی آزادی صرف یہ نہیں کہ آپ کے پاس زیادہ پیسہ ہو، مالی آزادی کا مطلب ہے آپ کے پاس اپنے فیصلہ کرنے کی طاقت ہو، آپ کے پاس زندگی چلانے کی طاقت ہو اور آپ کے پاس اپنے خاندان کو سنبھالنے کی عادت ہو، اور سب سے بڑھ کر آپ کے پاس سکون ہو۔ دوستو، غریب سوچ کی زندگی یہ ہے، غریب سوچ ساری زندگی پیسے کے پیچھے بھاگتی ہے۔ وہ ہمیشہ کہتی ہے کہ بس تنخواہ مل جائے، بس مہینہ گزر جائے، بس قرض ختم ہو جائے، بس ایک دفعہ حالات بہتر ہو جائے، اور یوں زندگی گزر جاتی ہے۔ لیکن حالات بہتر نہیں رہتے، ایک مسئلہ ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے، اور اگر انسان کے پاس مالی نظام نہ ہو تو وہ ہمیشہ پریشان رہتا ہے۔ اب ذرا امیر سوچ کی زندگی سمجھیں۔ امیر سوچ یہ نہیں کہتی کہ بس تنخواہ آ جائے، امیر سوچ کہتی ہے کہ میں ایسا نظام بنا دوں کہ میرا تنخواہ پر میرا انحصار ہی نہ ہو، اور اسی کا نام مالی آزادی ہے۔ مگر سوال تو یہ ہے کہ مالی آزادی آخر ضروری کیوں ہے؟ دوستو، مالی آزادی کی وجہ سے آپ نوکری کے ذلیل نہیں ہوں گے، آپ غلط فیصلوں کے سامنے ڈٹ کے کھڑے رہیں گے، آپ اپنے بچوں کی ضروریات کے لیے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، آپ بیماری کے وقت ٹوٹ جاتے ہیں، آپ کے فیصلے پیسے کی وجہ سے نہیں ٹوٹتے۔ دوستو، آزادی اور عزت نفس کو سمجھیں۔ یہ بات بہت سچی ہے کہ جب انسان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا تو وہ بہت سی چیزوں پر چپ رہ جاتا ہے، وہ اپنی بات نہیں کر پاتا اور وہ اپنے حق کے لیے نہیں کھڑا ہو پاتا، کیونکہ اسے ڈر ہوتا ہے اگر یہ نوکری چلی گئی اور اگر یہ رشتہ خراب ہو گیا، لیکن لوگ اکثر ناراض ہو گئے تو میں کیا کروں گا؟ لیکن مالی آزادی انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ مالی آزادی بنتی کیسے ہے؟ دوستو، کتاب ایک سادہ سا راستہ دیتی ہے۔ سب سے پہلے بچت کرو، اس کے بعد قرض سے آزادی پاؤ، اس کے بعد انشورنس پاؤ، اس کے بعد انویسٹمنٹ کرو، اس کے بعد بجٹ بناؤ، پھر اس کے بعد کنسسٹنسی رکھو۔ یہی وہ سیڑھیاں ہیں جو انسان کو آزادی تک لے کر جاتی ہیں۔ دوستو، آزادی کا سب سے بڑا راز بھی سن لیں۔ جی ہاں دوستو، مالی آزادی کا سب سے بڑا رویہ آپ کا طرز زندگی اور آپ کی انکم سے کم ہوتا ہے۔ اگر آپ کی آمدنی اور آپ کا خرچ بڑھ جائے تو آپ کسی بھی قیمت پہ کامیاب نہیں ہو سکتے، آپ ہمیشہ زیادہ کمانے کے باوجود پریشان رہیں گے۔ مگر سوال یہ ہے کہ امیر لوگ سادگی کیوں رکھتے ہیں؟ امیر لوگ سادگی اسی لیے رکھتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ سادگی میں آزادی ہے، کم خرچ میں زیادہ سکون ہے، کم دکھاوا زیادہ طاقت ہے، کم خواہش زیادہ کنٹرول ہے۔ دوستو، مالی آزادی کی سب سے خوبصورت بات سنیں۔ جب آپ آزاد ہوتے ہیں تو آپ کے اندر ایک عجیب سا سکون آتا ہے، آپ کو لوگوں کو امپریس کرنے کی ضرورت نہیں رہتی، آپ کو ہر چیز خریدنے کی خواہش نہیں رہتی، آپ کو ہر کسی سے مقابلہ نہیں کرنا ہوتا، آپ اپنے راستے پر پرسکون طریقے سے چلتے ہیں۔ دوستو، ایک اصل بات بھی سن لیں۔ کتاب آپ کو سمجھاتی ہے کہ مالی آزادی کسی لاٹری سے نہیں ملتی، مالی آزادی تو ایک عادت ہے، ایک نظام ہے اور ایک مسلسل چلنے والا سفر ہے۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ نے تمام پوائنٹ سن لیے ہیں تو چلتے ہیں فائنل میسج کی طرف۔
دوستو یہ کتاب ختم ہو رہی ہے، لیکن اگر آپ نے اس کی باتیں صرف سنی نہیں بلکہ دل میں اتار لی تو آپ کی مالی زندگی یہیں سے بدلنا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ کتاب کوئی عام کتاب نہیں۔ یہ کتاب آپ کو یہ نہیں سکھاتی کہ پیسہ کہاں سے آئے گا، یہ کتاب آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ پیسہ ٹھہرے گا کیسے۔ اور دوستو یہی اصل راز ہے۔ ہماری زندگی میں اکثر ایک دھوکہ ہوتا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ پیسہ زیادہ کما لے تو سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے زیادہ کمانا آسان ہوتا ہے لیکن زیادہ بچانا صرف مضبوط سوچ سے آتا ہے۔ یہ کتاب آپ کو بڑی بڑی باتوں میں نہیں الجھاتی، یہ کتاب آپ کو سادہ اور سچے اصول دیتی ہے، وہ اصول جو ہر گھر میں انسان کو آنا چاہیے، کیونکہ مالی کامیابی کسی خاص طبقے کی میراث نہیں بلکہ مالی کامیابی نظم کی پیداوار ہے۔ دوستو آپ نے اس کتاب میں سیکھا کہ سب سے پہلے آپ نے خود کو ادا کرنا ہے، آپ نے یہ سیکھا کہ قرض سہولت نہیں قید ہے، آپ نے یہ بھی سیکھا کہ بچت صرف رقم نہیں بلکہ سکون ہے، آپ نے سیکھا کہ انویسٹمنٹ پیسے کو بڑھاتی ہے اور وقت اسے کئی گنا ڈبل کر دیتا ہے، آپ نے یہ بھی سیکھا کہ انشورنس خرچ نہیں بلکہ حفاظت ہے، آپ نے جانا کہ ریٹائرمنٹ بڑھاپے کا نہیں جوانی کا فیصلہ ہے، آپ نے سمجھا کہ بجٹ زندگی کی پابند نہیں زندگی کا کنٹرول ہے، اور آخر میں آپ نے یہ بھی سیکھا کہ مالی آزادی کسی لاٹری سے نہیں ملتی، یہ تو عادتوں سے بنتی ہے۔ دوستو اس کتاب کا سب سے خوبصورت سبق یہ ہے کہ امیر لوگ جادو سے امیر نہیں بنتے، امیر لوگ ڈسپلن سے امیر بنتے ہیں۔ وہ چھوٹے چھوٹے فیصلے ہر مہینے کرتے ہیں اور پھر وہی فیصلے سالوں بعد سب سے بڑی دولت بن کے سامنے آتی ہے۔ اب ذرا سوچیں، اگر آپ آج سے صرف 3 چیزیں شروع کر دیں، ہر مہینے پہلے بچت کریں، ہر مہینے قرض سے نجات پائیں اور ہر مہینے انویسٹمنٹ کریں، تو 5 سال بعد آپ کی زندگی کیسی ہوگی؟ اور اگر آپ آج بھی وہی پرانا طریقہ چلائیں تو 5 سال بعد آپ کہاں کھڑے ہوں گے؟ یہ فرق اتفاق نہیں ہوگا دوستو، یہ فرق آپ کے فیصلے کا ہوگا۔ ایک کتاب آپ کو ایک اور سچ بات بتاتی ہے، پیسہ صرف نوٹوں کا نام نہیں، پیسہ کانفیڈنس ہے، پیسہ اختیار ہے، پیسہ وقت کی آزادی ہے، اور سب سے بڑھ کر پیسہ عزت نفس ہے۔ دوستو زندگی میں ایک وقت آتا ہے جب انسان کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑ جاتا ہے، اور وہ لمحہ انسان کو اندر سے توڑ کے رکھ دیتا ہے۔ کتاب آپ کو اس لمحے سے بچانا چاہتی ہے، یہ چاہتی ہے کہ آپ اپنے بڑھاپے میں مجبور نہ ہو، یہ چاہتی ہے کہ آپ کے بچے آپ کو بوجھ نہ سمجھیں، اور یہ کتاب یہ بھی چاہتی ہے کہ آپ کی زندگی پرسکون رہے۔